میں عامر عنایت شہانی سابق ایم پی اے پی پی 92 بکھر 9 مئی کے واقعات کی مذمت کرتا ہوں اور جو ملک میں انتشار پیدا ہوا ہے اس وجہ سے پی ٹی آئی سے علیحدگی اختیار کرتا ہوں اور آئندہ کا لائعمل دوستوں کی مشاورت سے طے کروں گا۔